Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على السلام حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح السلام عليكم ورحمة الله. إياك نعبد وإياك نستعين
المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم اس آیت کا ترجمہ ہے کہ اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو شیطان کے قدموں پر مت چلو اور جو کوئی شیطان کے قدموں پر چلتا ہے تو وہ یقیناً بے حیائی اور ناپسندیدہ باتوں کا حکم دیتا ہے اور اگر اللہ تعالیٰ کا فضل اور اس کی رحمت تم پر نہ ہو تو تم میں سے کوئی ایک بھی کبھی پاک نہ ہو سکتا لیکن اللہ جسے چاہتا ہے پاک کر دیتا ہے اور اللہ بہت سننے والا اور دائمی علم رکھنے والا ہے شیطان انسان کا ازل سے دشمن اور ہمیشہ رہے گا, یہ اس لیے نہیں کہ اس میں کوئی طاقت ہے ہمیشہ رہنے کی, بلکہ اس لیے کہ انسان کے پیدا ہونے پر اللہ تعالیٰ نے اسے یہ اختیار دیا تھا کہ وہ آزاد ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ جانتا تھا کہ اس کے بندے شیطان کے حملے سے محفوظ رہیں گے. شیطان کی دشمنی کوئی کھلی دشمنی نہیں ہے کہ سامنے آ کے لڑ رہا ہے, بلکہ وہ مختلف ہیلوں بہانوں سے, مکر و فریب سے, دنیاوی لالچوں کے ذریعے سے انسان کی اناؤں کو ابھارتے ہوئے انسانوں کو نیکیوں سے دور لے جاتا ہے اور برائیوں کے قریب کرتا ہے. شیطان نے خدا تعالیٰ کو کہا تھا کہ جس فطرت کے ساتھ انہوں نے انسان کو پیدا کیا ہے, جس طرح وہ اس کی فطرت یہ ہے کہ دونوں طرف مڑ سکتا ہے, اس کو میں اپنے پیچھے چلاؤں گا کیونکہ برائیوں کی طرف اس کا زیادہ رخ ہوگا. اگر تو مجھے اجازت دے تو میں اس پر ہر راستے سے حملہ کروں گا, ہر راستے سے اس کو بہکاؤں گا, اور سوائے وہ جو تیرے حقیقی بندے ہیں, خالص بندے ہیں, وہ تو میرے حملے سے بچیں گے, ان پر تو میرا کوئی مکر, کوئی حملہ کارگر نہیں ہوگا. اس کے علاوہ اکثریت میرے قدموں پر چلے گی. اللہ تعالیٰ نے اسے اجازت دے دی اور ساتھ یہ بھی فرما دیا کہ جو تیرے پیچھے چلنے والے ہوں گے انہیں میں جہنم میں ڈالوں گا. لیکن ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے اپنے انبیاء کے ذریعے, انبیاء کے بھیجنے کے
نظام کو جاری کر کے انسانوں کو نیکیوں کے راستے بتائے، ان کو اصلاح کے طریقے بتائے، ان کو اپنی دنیا و آگ کو سنوارنے کے ذریعے بھی بتائے۔ یہ بھی وعدہ کیا کہ شیطان تمہارا کھلا کھلا دشمن ہے، وہ ہمدردی کے لبادے میں تمہیں بہتری اور فائدے نہیں بلکہ برائی اور نقصان کی طرف بلا رہا ہے، اور جب وقت آئے گا کہ انسان کا حساب کتاب ہو تو بڑے آرام سے، بڑی ڈٹائی سے کہہ دے گا کہ میں نے تمہیں برائی کی طرف، لالچ کی طرف، گناہوں کے کرنے کی طرف، اللہ تعالیٰ کے حکموں کے خلاف چلنے کی طرف بلایا تھا، لیکن تم تو عقل رکھنے والے انسان تھے، تم نے کیوں نہیں اپنی عقل استعمال کی؟ کیوں میری بدیوں کی آواز کو، خدا تعالیٰ کی بھلائی اور نیکی کی آواز پر ترجیح دی؟ بس اب اپنے کی ایک ہی سزا بھگتو، میرا اب کوئی تعلق نہیں تمہارے سے، میرا مقصد تمہارے سے دشمنی کرنا تھا، وہ میں نے کر لی، اب جہنم کی آگ میں جلو۔ بس اس طرح شیطان انسان سے دشمنی کرتا ہے۔ قرآن کریم میں بھی متعدد جگہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں شیطان کے حملوں اور اس کے ہیلوں اور مکروں سے ہوشیار کیا۔ اس آیت میں بھی جو میں نے تلاوت کی ہے، اللہ تعالیٰ نے یہی بتایا ہے کہ شیطان ہمیشہ انسان کے پیچھے پڑا رہتا ہے۔ اس نے جب خدا کو کہا کہ میں اس کے دائیں بائیں آگے پیچھے سے حملہ کروں گا، تو پھر اس نے بڑی مستقل مزاجی سے یہ حملے کرنے تھے اور کرتا ہے، حتیٰ کہ شیطان یہ بھی کہتا ہے کہ میں صراط مستقیم پر بیٹھ کر انسان پر حملے کروں گا۔ اب ایک شخص سمجھتا ہے کہ میں صراط مستقیم پر چل رہا ہوں تو میں شیطان کے حملے سے بچ گیا، لیکن یہ خیال ایسے شخص کی غلط فہمی ہے۔ جن پر اللہ تعالیٰ کا غضب نازل ہوا، جو ظالم بنے، وہ بھی تو پہلے صراط مستقیم پر چلنے والے تھے، وہ بھی تو حضرت موسیٰ کو ماننے والے تھے، پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ماننے والے تھے، لیکن گمراہی اور شرک میں مبتلا ہو گئے، آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کرنے والے بن گئے۔ بس اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انسان جب ایمان لے آتا ہے تب بھی شیطان اس کا پیچھا نہیں چھوڑتا اور اسے گمراہ کرتا، اور کئی لوگ اس کے دھوکے میں آ کر، شیطان کی باتوں میں آ کر گمراہ ہو جاتے ہیں، حتیٰ کہ مسلمان کہلانے والے بھی مرتد اور فاسق ہو جاتے ہیں۔ بس یہ بہت بڑا خطرہ ہے اللہ تعالیٰ کا، جو شیطان کا خطرہ ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا خاص فضل ہے، یہ فضل ہی ہے جو اس انسان کو اس بڑے خطرے سے بچا سکتا ہے اور بچاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس آیت کے آخر میں مومنوں کو تسلی اس لفظ کے ساتھ دی کہ اللہ تعالیٰ سمیع ہے، اللہ تعالیٰ سننے والا ہے، بس اس کے دروازے کو کھٹکھٹاؤ اور اس کو پکارو، اور مستقل مزاجی سے اس کو پکارو، اس کے حضور مستقل دعائیں کرتے ہوئے جھکے رہو، تو وہ خدا جو علیم بھی ہے
اپنے بندوں کے حالات کو جانتا ہے، جب وہ دیکھے گا کہ میرا بندہ حقیقت میں خالص ہو کر مجھے پکار رہا ہے، تو پھر خدا ایسے مومن کے دل میں ایسی ایمانی قوت پیدا کر دے گا جس سے وہ شیطان کے حملے سے محفوظ ہو جائے. نیکیوں کے معیار بلند سے بلند تر کرنے کی توفیق مل جائے اور برائیوں سے بچنے کی اس میں طاقت پیدا ہو جائے. بس جب شیطان نے کہا تھا کہ تیرے خالص بندوں کے علاوہ سب میرے پیچھے چلیں گے، تو ایک عقل رکھنے والے انسان کو سوچنے کی ضرورت ہے، ایک حقیقی مومن کو سوچنے کی ضرورت ہے کہ خالص بندے کس طرح بنیں. خالص بندے بننے کے لیے اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے لیکن اس کا بتایا کہ فحشاء اور منکر، یعنی ہر ایسی بات سے اپنے آپ کو بچاؤ جو بیہودہ اور لغو ہے، جو خدا تعالیٰ کو ناپسند ہے. اور جو فحشاء اور منکر سے بچے گا، اللہ تعالیٰ کی رحمت اس کا تزکیہ کرے گی، اور جس کا اللہ تعالیٰ تزکیہ کر دے وہ پاک ہو جاتا ہے، اور ایسے پاکوں کے پاس پھر شیطان نہیں آتا. یہ بات بھی ہمیں یاد رکھنی چاہیے کہ شیطان کا حملہ ایک دم نہیں ہوتا، وہ آہستہ آہستہ حملہ کرتا ہے. کوئی چھوٹی سی برائی انسان کے دل میں ڈال کر یہ خیال پیدا کر دیتا ہے کہ اس چھوٹی سی برائی سے کیا فرق پڑتا ہے، یہ کون سا بڑا گناہ ہے. پھر یہ چھوٹی چھوٹی برائیاں بڑے گناہوں کی تحریک کا ذریعہ بن جاتی ہیں. ضروری نہیں کہ ڈاکہ اور قتل ہی بڑے گناہ ہیں. کوئی بھی برائی جب معاشرے کا امن و سکون برباد کرے وہ بڑی برائی بن جاتی ہے. انسان کا احساس، انسان کو یہ احساس مٹ جاتا ہے کہ وہ کیا کر رہا ہے. بس اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر پاک ہونا ہے، اگر اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنی ہے، تو جہاں مستقل مزاجی سے برائیوں سے بچنے کی کوشش کرتے ہوئے شیطان کے قدموں پر چلنے سے بچنا ہے، وہاں مستقل مزاجی سے اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آ کر پاک ہونے کی کوشش کرنا بھی ضروری ہے. اور وہ مستقل اور ہر لمحہ اللہ تعالیٰ کو پکارنے اور اس سے مدد مانگنا بھی ضروری ہے، کیونکہ اس کے بغیر انسان شیطان کے حملوں سے بچ نہیں سکتا. میں حضرت مسیح علیہ السلام کے بعض اقتباسات پیش کروں گا. بعض لوگوں کے دل میں سوال پیدا ہوتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے شیطان کو بنایا کیوں، پہلے دن اس کی بے باکی پر سزا دے کر اسے ختم کیوں نہ کر دیا. اگر پہلے ہی دن شیطان کو ختم کر دیا جاتا تو دنیا کے فساد ہی نہ ہوتے. اس بارے میں حضرت مسیح علیہ السلام ایک جگہ فرماتے ہیں، اقتباس پیش کرتا ہوں. اس سوال کے جواب میں کہ خدا نے شیطان کو کیوں بنایا، اس کو سزا کیوں نہ دی، آپ نے فرمایا، اس کا جواب یہ ہے کہ بات ہر ایک کو ماننی پڑتی ہے کہ ہر ایک انسان کے لیے دو جاذب موجود ہیں، یعنی کھینچنے والی چیزیں دو موجود ہیں. ایک جاذب خیر ہے جو نیکی کی طرف اسے کھینچتا ہے، اور دوسرا جاذب شر ہے جو بدی کی طرف کھینچتا ہے. جیسا کہ یہ امر مشہود و محسوس ہے کہ بسا اوقات انسان کے دل میں بدی کے خیالات پڑتے ہیں، اور اس وقت وہ ایسا بدی کی طرف مائل ہوتا ہے
کہ گویا اس کو کوئی بدی کی طرف کھینچ رہا ہے، اور پھر بعض اوقات نیکی کے خیالات اس کے دل میں پڑتے ہیں، اور اس وقت وہ ایسا نیکی کی طرف مائل ہوتا ہے کہ گویا کوئی اس کو نیکی کی طرف کھینچ رہا ہے، اور بسا اوقات ایک شخص بدی کر کے پھر نیکی کی طرف مائل ہوتا ہے اور نہایت شرمندہ ہوتا ہے کہ میں نے برا کام کیا، اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ایک شخص کسی کو گالیاں دیتا اور مارتا ہے اور پھر نادم ہوتا ہے اور دل میں کہتا ہے کہ یہ کام میں نے بہت ہی بے جا کیا، اور اس سے کوئی نیک سلوک کرتا ہے یا معافی مانگتا ہے، برائی کا اسے احساس ہوتا ہے۔ تو فرمایا کہ سو یہ دونوں قسم کی قوتیں ہر ایک انسان میں پائی جاتی ہیں، فطرت انسان کی اللہ تعالیٰ نے بنائی، اور شریعت اسلام نے نیکی کی قوت کا نام لمحۂ ملک رکھا ہے، اور بدی کی قوت کو لمحۂ شیطان سے معصوم کیا ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ فلسفی لوگ تو صرف اس حد تک ہی قائل ہیں کہ دونوں قوتیں ہر ایک انسان میں ضرور موجود ہیں، یعنی بدی کی قوت بھی اور نیکی کی قوت بھی، لیکن شریعت اسلام نے جو نیکی کی قوت ہے اس کو لمحۂ ملک کا نام دیا ہے، اور بدی کی قوت کو لمحۂ شیطان کا۔ آپ فرماتے ہیں کہ گو فلسفی لوگ تو صرف اس حد تک ہی قائل ہیں کہ یہ دونوں قوتیں ہر ایک انسان میں ضرور موجود ہیں، مگر خدا جو وراء الورا اسرار ظاہر کرتا ہے، بہت دور کے بہت چھپے ہوئے بھید بھی بتاتا ہے، اور عمیق اور پوشیدہ باتوں کی خبر دیتا ہے، اس نے ان دونوں قوتوں کو مخلوق قرار دیا ہے۔ جو نیکی کا القاء کرتا ہے اس کا نام فرشتہ اور روح القدس رکھا ہے، اور جو بدی کا القاء کرتا ہے اس کا نام شیطان اور ابلیس قرار دیا ہے۔ فرماتے ہیں کہ مگر قدیم عقل مندوں اور فلاسفروں نے مان لیا ہے کہ القاء کا مسئلہ بہودہ اور لغو نہیں ہے، یعنی یہ مسئلہ جو ہے کہ بہودہ، اور یہ اس کو مانتے ہیں کہ ایک یہ صحیح چیز ہے، انسان کے دل میں برائی کی قوت پیدا ہوتی ہے یا تحریک پیدا ہوتی ہے، اور نیکی کی تحریک پیدا ہوتی ہے۔ اس کے آپ نے پھر وضاحت فرمائی ہے اس طرح کہ یہ دونوں قوتیں جو ہر ایک انسان میں موجود ہیں، خواہ تم ان کو یا دو قوتیں کہو اور یا روح القدس اور شیطان نام رکھو، مگر بہرحال تم ان دونوں حالتوں کے وجود سے انکار نہیں کر سکتے، اور ان کے پیدا کرنے سے غرض یہ ہے کہ انسان اپنے نیک اعمال سے اجر پانے کا مستحق ٹھہر سکے، کیونکہ اگر انسان کی فطرت ایسی واقعہ ہوتی کہ وہ بہرحال نیک کام کرنے کے لیے مجبور ہوتا اور بد کام کرنے سے طبعاً متنفر ہوتا، تو پھر اس حالت میں نیک کام کا ایک ذرہ بھی اس کو ثواب نہ ہوتا، کیونکہ وہ اس کی فطرت کا خاصہ ہوتا۔ لیکن اس حالت میں کہ اس کی فطرت دو کوششوں کے درمیان ہے اور وہ نیکی کی کوشش کی اطاعت کرتا ہے، اس کو اس عمل کا ثواب مل جاتا ہے۔ فرمایا کہ بے شک انسان کے دل میں دو قسم کے القاء ہوتے ہیں، نیکی کا القاء اور بدی کا القاء۔ اب ظاہر ہے کہ دونوں القاء انسان کی پیدائش کا جز نہیں ہو سکتے، یعنی پیدائش کے وقت یہ ان کا حصہ نہیں تھے، کیونکہ وہ باہم متضاد ہیں، آپس میں اختلاف رکھتے ہیں، بدی اور نیکی کا آپس میں اختلاف ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا بچپن سے ہی بچے کی فطرت میں ہی نیکی اور بدی موجود ہو۔ یہ فرمایا کہ یہ باہم متضاد ہیں، اور نیز انسان ان پر اختیار نہیں رکھتا، اس لیے ثابت ہوتا ہے کہ دونوں القاء باہر سے آتے ہیں، نیکی کا اثر بھی بدی کا اثر بھی باہر سے انسان لیتا ہے۔ بچہ جو آہستہ آہستہ نیکیوں میں بڑھتا ہے یا برائیوں میں بڑھتا ہے، جو بھی انسان، اس کا اثر باہر سے ہو رہا ہوتا ہے۔
فرمایا اور انسان کی تکمیل ان پر موقوف ہے. اور عجیب بات یہ ہے کہ ان دونوں قسم کے وجود یعنی فرشتہ اور شیطان کو ہندوؤں کی کتابیں بھی مانتی ہیں اور گبر بھی اس کے قائل ہیں, یعنی وہ لوگ جو آتش پرست ہیں وہ لوگ بھی ان کے قائل ہیں. بلکہ جس قدر خدا کی طرف سے دنیا میں کتابیں آئی ہیں سب میں ان دونوں وجودوں کا اقرار ہے. پھر اعتراض کرنا محض جہالت اور تعصب ہے. اور جواب میں اس قدر لکھنا بھی ضروری ہے کہ جو شخص بدی اور شرارت سے باز نہیں آتا وہ خود شیطان بن جاتا ہے. جیسا کہ ایک جگہ خدا نے فرمایا ہے کہ انسان بھی شیطان بن جایا کرتے ہیں. اور یہ کہ خدا ان کو کیوں سزا نہیں دیتا, اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ جب بن گئے تو پھر سزا کیوں نہیں دیتا ایسے لوگوں کو. اس کا جواب یہی ہے کہ شیطان کو سزا دینے کے لیے قرآن شریف میں وعدے کا دن مقرر ہے, بس اس وعدے کے دن کا کے منتظر رہنا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں سزا دوں گا, ضرور دوں گا. کب؟ اس دنیا میں یا اگلے جہان میں, جو بھی مقرر ہے اس دن اس کو سزا مل جائے گی. کئی شیطان خدا کے ہاتھ سے سزا پا چکے ہیں اور کئی پائیں گے. پھر اس بات کو بیان فرماتے ہوئے کہ کون کون سی چیزیں ہیں جن کی طرف شیطان بلاتا ہے, کون سے انسان شیطان کے قدموں پر چلنے والے ہیں, اور کون سی چیزیں ہیں جن کو حاصل کر کے انسان شیطان کے قدموں پر چلنے سے بچتا ہے, اس بارے میں سیدنا حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں کہ شیطان جھوٹ, ظلم, جذبات, خون, طول عمل, ریا اور تکبر کی طرف بلاتا ہے اور دعوت کرتا ہے اس کے بالمقابل اخلاق فاضلہ, تکبر کی طرف بلاتا ہے اور دعوت کرتا ہے, یعنی کہ بڑے چاؤ سے بڑی محبت سے بلاتا ہے, دعوت دیتا ہے تمہیں آؤ ان برائیوں کی طرف. اس کے مقابل اخلاق فاضلہ ہیں, اور اخلاق فاضلہ صبر, محویت, فنا فی اللہ, اخلاص, ایمان, فلاح, یہ اللہ تعالیٰ کی دعوتیں ہیں. ایک طرف شیطان دعوت دے رہا ہے, دوسری طرف اللہ تعالیٰ دعوت دے رہا ہے ان نیکیوں کی. انسان ان دونوں تجاذب میں پڑا ہوا ہے, یعنی دونوں قسم کی ایک کششیں ہیں, کھینچنے والی چیزیں ہیں, ان دونوں طرف میں پڑا ہوا ہے. پھر جس کی فطرت نیک ہے اور سعادت کا مادہ اس میں رکھا ہوا ہے, وہ شیطان کی ہزاروں دعوتوں کے اور جذبات کے ہوتے ہوئے بھی اس فطرت رشید سعادت اور سلامت روی کے مادہ کی برکت سے اللہ تعالیٰ کی طرف دوڑتا ہے. یعنی جس طرح مردی بلائے, جس میں اللہ تعالیٰ نے سعادت کا مادہ رکھا ہوا ہے وہ اپنی سعادت کی فطرت سے اور اس کی برکت سے, کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف جھکتا بھی ہے انسان جب ایسی فطرت رکھنے والا ہو, اللہ تعالیٰ کی اسے پھر اتنی توفیق دیتا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف دوڑتا ہے بجائے شیطان کی طرف دوڑنے کے, اور خدا ہی میں اپنی راحت, تسلی اور اطمینان کو پاتا ہے. پھر آپ نے فرمایا کہ ہر چیز کے لیے نشانات ضرور ہوتے ہیں, جب تک اس میں وہ نشان نہ پائے جائیں وہ موت پر نہیں ہو سکتے. دیکھو دواؤں کی طبیب شناخت کر لیتا ہے, بنفشہ, خیار شبز, تربت میں اگر وہ صفات نہ پائے جائیں کہ تمام ایسی پھل ہیں یا بوٹیاں ہیں جن سے دوائیاں بنتی ہیں, فرمایا کہ اگر وہ صفات انہیں نہ پائی جائیں جو ایک بڑے تجربے کے بعد انہیں متحقق ہوئے ہیں, ثابت ہوئے ہیں یہ کہ صفات انہیں پائے جاتے ہیں کہ ان سے بعض بیماریوں کو شفا ملتی ہے, تو طبیب ان کو اگر پتہ لگ جائے کہ یہ نہیں ان میں یہ خصوصیات, تو طبیب ان کو ردی کی طرح پھینک دیتا ہے. اسی طرح پر ایمان کے نشانات ہیں,
اللہ تعالیٰ نے ان کا بار بار اپنی کتاب میں ذکر کیا ہے۔ یہ سچی بات ہے کہ جب ایمان انسان کے اندر داخل ہو جاتا ہے تو اس کے ساتھ ہی اللہ تعالیٰ کی عظمت یعنی جلال، تقدس، کبریائی، قدرت اور سب سے بڑھ کر لا الہ الا اللہ کا حقیقی مفہوم داخل ہو جاتا ہے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اس کے اندر سکونت اختیار کرتا ہے اور شیطانی زندگی پر ایک موت وارد ہو جاتی ہے اور گناہ کی فطرت مر جاتی ہے۔ یہ وہ سعادت ہے فطرت کی کہ اگر صحیح ایمان ہے تو پھر گناہ کی فطرت مر جاتی ہے، اس وقت ایک نئی زندگی شروع ہوتی ہے اور وہ روحانی زندگی ہوتی ہے، یا یہ کہو کہ آسمانی پیدائش کا پہلا دن وہ ہوتا ہے جب شیطانی زندگی پر موت وارد ہوتی ہے اور روحانی زندگی کا تولد ہوتا ہے جیسے بچے کا تولد ہوتا ہے۔ تو یہی وہ وقت ہوتا ہے جب انسان پھر خدا تعالیٰ کا ہوتا ہے۔ پھر تکبر اور شیطان کے تعلق کو بیان فرماتے ہوئے حضرت تمسی میں فرماتے ہیں کہ سب سے اول آدم نے بھی گناہ کیا تھا۔ مذہب کی تاریخ میں آدم کے گناہ کا ذکر ملتا ہے، اور شیطان نے بھی کیا تھا۔ گناہ دو تھے، ایک آدم نے کیا، ایک شیطان نے کیا، مگر آدم میں تکبر نہ تھا، اس لیے خدا تعالیٰ کے حضور اپنے گناہ کا اقرار کیا اور اس کا گناہ بخشا گیا۔ اسی سے انسان کے واسطے توبہ کے ساتھ گناہوں کے بخشا جانے کی امید ہے۔ تکبر نہ ہو، گناہوں کا اقرار ہو، توبہ کرے انسان، اللہ تعالیٰ سے مغفرت چاہے تو بخشا جاتا ہے، اور یہ امید پیدا ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ بخش دے گا۔ لیکن شیطان نے تکبر کیا اور وہ ملعون ہوا۔ جو چیز کے انسان میں نہیں، جس کا طاقت ہی نہیں انسان میں، آپ فرماتے ہیں متکبر آدمی خواہ مخواہ اپنے لیے اس چیز کے دعوے کے واسطے تیار ہو جاتا ہے، اتنی طاقت ہی نہیں تمہیں کہ تم تکبر کرو، کہاں تک جا سکتے، کتنے اونچے ہو سکتے ہو، جب یہ طاقت ہی نہیں اتنی کہ ہر کچھ حاصل کر سکو پھر تکبر کیسا۔ فرمایا کہ متکبر آدمی خواہ مخواہ اپنے لیے اس چیز کے دعوے کے واسطے تیار ہو جاتا ہے جو اس کے پاس ہے ہی نہیں۔ انبیاء میں بہت سے ہنر ہوتے ہیں، ان میں سے ایک ہنر سلب خودی کا بھی ہوتا ہے، جو اپنی خودی کو ختم کر لیتے ہیں، ان میں خودی نہیں رہتی، وہ اپنے نفس پر ایک موت وارد کر لیتے ہیں۔ کبریائی خدا کے واسطے ہے، جو لوگ تکبر نہیں کرتے اور انکساری سے کام لیتے ہیں وہ ضائع نہیں ہوتے۔ بس تکبر سے بچو، یہ وہ خصوصیت ہے جو ایک مومن کو اختیار کرنی چاہیے، ورنہ وہ شیطان کے قدموں پر چلنے والا ہے۔ تکبر کو بعض دفعہ انسان محسوس نہیں کرتا، اس لیے بڑی باریکی سے اس بارے میں ہمیں اپنے جائزے لینے چاہیے۔ شیطان کس کس طرح انسان کو اپنے قابو میں کرنے کے حیلے کرتا ہے، اس بارے میں ایک جگہ بیان فرماتے ہوئے حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں کہ گناہ والا کوئی کام انسان نہ کرے۔ فرمایا کہ اگر انسان کے افعال سے گناہ دور ہو جاوے، یعنی کوئی کام ایسا نہ کرے جو گناہ والا ہے، کوئی اس کا فعل ایسا نہ ہو جس کو کہا جائے کہ یہ گناہ ہے، تو شیطان چاہتا ہے، کیا چاہتا ہے شیطان، کہ آنکھ کان ناک تک ہی رہے۔ اگر ظاہری طور پر کوئی عمل گناہ کرنے والا نہ ہو تب بھی شیطان کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ اس کے انسان کے آنکھ میں بیٹھا رہے، کان میں بیٹھا رہے، ناک میں بیٹھا رہے، اور جہاں جب فرمایا کہ جب وہاں بھی اسے قابو نہیں ملتا تو پھر وہ یہاں تک کوشش کرتا ہے
کہ اور نہیں تو دل ہی میں گناہ رہے. ظاہری گناہ بعض لوگ نہیں کرتے, بڑے گناہ نہیں کرتے یا چھوٹے گناہ بھی نہیں کرتے. بعضوں کو یہ حالات موقع ہی نہیں ملتا یا ایسی وجہ ہی نہیں بنتی کہ گناہ کریں, یا کسی خوف سے نہیں کرتے. تو ظاہری طور پہ عملاً کوئی گناہ نہیں انہوں نے کیا ہوتا, لیکن شیطان یہ کوشش پھر بھی رہتا ہے, اگر اللہ تعالیٰ سے تعلق نہیں ہے, کہ کسی نہ کسی ذریعے سے اس کو اس کے اندر گناہ کا بیج رکھے اور اس کے دل میں بیٹھ جائے. فرمایا گویا شیطان اپنی لڑائی کو اختتام تک پہنچاتا ہے, مگر جس دل میں خدا کا خوف ہے وہاں شیطان کی حکومت نہیں چل سکتی. اگر خدا کا خوف ہو تو پھر دل میں سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ گناہ کا بیج بھی شیطان رکھ سکے. فرمایا کہ شیطان آخر اس سے مایوس ہو جاتا ہے اور الگ ہوتا ہے اور اپنی بڑائی میں ناکام و نامراد ہو کر اسے اپنا بوریا بستر باندھنا پڑتا ہے, پھر بیچارہ وہاں سے چلا جاتا ہے. بس اصل چیز یہی ہے کہ خدا کا خوف انسان کے دل میں رہے. خدا کا خوف ہوگا تو بہت ساری برائیوں سے انسان پھر بچتا ہے. ایک چور بھی چوری کرتا ہے, اگر اس کو یہ پتہ لگ جائے کہ اس کو کوئی بچہ بھی دیکھ رہا ہے تو اس بچے کا بھی خوف ہوتا ہے اس سے. بس جب تک یہ ہمارے دلوں میں نہیں ہوگا کہ ہم کوئی بھی عمل کرتے ہوئے یا ہر وقت یہ ذہن میں رکھیں کہ خدا ہمارے ہر عمل کو دیکھ رہا ہے, تو اس وقت تک گناہوں سے نہیں بچ سکتا انسان. بعض دفعہ شیطان نیکیوں کے خیالات ڈال کر بھی اپنے پیچھے چلاتا ہے. ایک مرتبہ ایک مجلس میں الہامات اور حدیث و نفس میں امتیاز کے بارے میں ذکر تھا, کہ الہامات کے متعلق یہ ذکر تھا کہ اس میں بہت سی مشکلات پڑتے ہیں. حضرت مسیح علیہ السلام نے فرمایا کہ بعض لوگ حدیث و نفس اور شیطان کے القاء کو الہام الہی سے تمیز نہیں کر سکتے. نفس کی باتیں ہوتی ہیں, شیطان کا القاء ہوتا ہے, اس کو سمجھتے ہیں کہ الہام الہی ہے اور دھوکہ کھا جاتے ہیں. خدا کی طرف سے جو بات آتی ہے وہ پرشوکت اور لذیذ ہوتی ہے, دل پر ایک ٹھوکر مارنے والی ہوتی ہے, وہ خدا کی انگلیوں سے نکلی ہوئی ہوتی ہے, اس کا ہم وزن کوئی نہیں, وہ فولاد کی طرح گرنے والی ہوتی ہے. جیسے کہ قرآن شریف میں آیا ہے, انا سنرقی علیک قولا ثقیلا, یعنی یقیناً ہم تجھ پر ایک کلام اتاریں گے جو بہت بھاری ہے. ثقیل کی یہی معنی ہے, مگر شیطان اور نفس کا القاء ایسا نہیں ہوتا. حدیث و نفس اور شیطان گویا ایک ہی ہیں, نفس کی باتیں ہیں اور شیطان کے القاء ہیں, یہ ایک ہی چیز ہے. انسان کے ساتھ دو قوتیں ہیں جو ہمیشہ لگی ہوئی ہیں, ایک فرشتے اور دوسرے شیطان. گویا اس کی ٹانگوں میں دو رسے پڑے ہوئے ہیں. فرشتہ نیکی میں ترغیب اور مدد دیتا ہے, جیسا کہ قرآن شریف میں آیا ہے, ایدہم بروحی من, اور یعنی اپنا کلام بھیج کر ان کی مدد کی ہے. اور شیطان بدی کی طرف ترغیب دیتا ہے, جیسا کہ قرآن شریف میں آیا ہے, جو وسوسہ. ان دونوں کا انکار نہیں ہو سکتا. ظلمت اور نور ہر دو ساتھ ساتھ لگے ہوئے ہیں. عدم علم سے عدم شے ثابت نہیں ہو سکتا, یعنی ان میں یہ نہیں ہے کہ اگر علم نہیں کسی بات کا تو وہ چیز ہی موجود نہیں ہے. فرمایا کہ ماں سوائے اس عالم کے اور ہزاروں عجائبات ہیں اس دنیا کے علاوہ بھی, جو اللہ تعالیٰ کی یہ کائنات ہے,
ایک عجوبہ ہے. اس کے علاوہ بھی ہزاروں عجائبات ہیں اللہ تعالیٰ کے. فرمایا کہ قل اعوذ برب الناس میں شیطان کے ان وساوس کا ذکر ہے جو کہ وہ لوگوں کے درمیان ان دنوں ڈال رہا ہے. خاص طور پہ یہ دن جو ہیں, یہ زمانہ جو ہے جس کو جدید زمانہ کہا جاتا ہے, جس میں اللہ تعالیٰ کو انسان بھول رہا ہے, وہ شیطان ہی دلوں وسوسے ڈال رہا ہے. فرمایا کہ بڑا وسوسہ یہ ہے کہ ربوبیت کے متعلق غلطیاں ڈالی جائیں, جیسا کہ امیر لوگوں کے پاس بہت مال و دولت دیکھ کر انسان کہے کہ یہی پرورش کرنے والے ہیں, یہی میرا سب کچھ. پھر اس بات کی وضاحت فرماتے ہوئے کہ شیطان کس طرح وسوسہ ڈالتا ہے, ایک تو پہلے مثال دے دی, اور اس وسوسے سے کس طرح بچنا ہے کہ یہ امیر لوگ ہماری ضروریات پوری کرنے والے ہیں, یا اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی ہستی بھی ہے جو ہماری ضروریات پوری کر سکتی ہے. آپ فرماتے ہیں کہ اس واسطے حقیقی رب الناس کی پناہ چاہنے کے واسطے فرمایا. اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ دعا کرو کہ میں حقیقی رب الناس جو ہے اس کی پناہ میں رہوں. پھر دنیاوی بادشاہوں اور حاکموں کو انسان مختار مطلق کہنے لگ جاتا ہے. اس پر فرمایا کہ مالک الناس اللہ ہی ہے. پھر لوگوں کے وساوس کا یہ نتیجہ ہوتا ہے کہ مخلوق کو خدا کے برابر ماننے لگ پڑتے ہیں اور ان سے خوف اور رجا رکھتے ہیں. اس واسطے الہ الناس فرمایا, تمہارا معبود اللہ تعالیٰ ہے. یہ تین وساوس ہیں, ان کے دور کرنے کے واسطے یہ تین تعویذ ہیں جو سورۃ الناس میں بیان کیے گئے ہیں, اور ان وساوس کے ڈالنے والا وہی خناس ہے یعنی شیطان ہے, جس کا نام توریت میں زبان عبرانی کے اندر نہاش آیا ہے, جو حوا کے پاس آیا تھا چھپ کر حملہ کرنے والا. اسی صورت میں اسی کا ذکر ہے. اس سے معلوم ہوا کہ دجال بھی جبر نہیں کرے گا بلکہ چھپ کر حملہ کرے گا تاکہ کسی کو خبر نہ ہو. یہ دنیا کی جو چکا چوند ہے, آج کل جو نئی نئی ایجادات ہیں, یا آج کل کی جو تعلیم کے بہانے سے اللہ تعالیٰ سے دوری اور مذہب سے دوری کی طرف توجہ دلائی جاتی ہے, اور اس میں حکومتیں بھی شامل ہیں, بڑی بڑی تنظیمیں بھی شامل ہیں کہ انسانی حقوق کے نام پر بعض باتیں کی جاتی ہیں کہ یہ دیکھو مذہب تمہیں پابند کرتا ہے ان باتوں کو, حالانکہ انسانی حقوق کا تقاضا ہے کہ اس کو مکمل آزادی ہو انسان کو. تو یہ چیزیں ایسے ایسے دلوں میں ڈالی جاتی ہیں, اور یہ چیزیں شیطان کر رہا ہے اس زمانے میں بھی, اور اس میں حکومتیں بھی شامل ہیں, بڑی بڑی جو ہیومن رائٹس کے نام پر یا ویمن رائٹ کے نام پر, نسوانی حقوق نسواں کے نام پر, یا جیسا کہ پہلے میں نے کہا انسانی حقوق کے نام پر تنظیمیں ہیں, یہ سب شامل ہیں. جہاں وہ دین سے ہٹانے کی کوشش کریں وہاں ہر ایک کو سمجھ لینا چاہیے, ہر احمدی کو سمجھ لینا چاہیے, ہر مومن کو سمجھ لینا چاہیے کہ یہاں شیطان کا حملہ ہم پر ہونے والا ہے, اور یہ دجالی قوتیں ہیں جو ہم پر حملہ کر رہی ہیں. پھر فرمایا کہ یہ غلط ہے کہ شیطان خود ہوا کے پاس گیا ہو, بلکہ جیسا کہ اب چھپ کر آتا ہے ویسے ہی تب بھی چھپ کر گیا تھا, وہ وجود نہیں تھا, وہ شخص نہیں تھا جو ہوا کے پاس گیا تھا, اسی طرح وسوسے ڈالے تھے. فرمایا کسی آدمی کے اندر وہ اپنا خیال بھر دیتا ہے اور وہ اس کا قائم مقام ہو جاتا ہے. کسی ایسے مخالف دین کے دل میں شیطان نے یہ بات ڈال دی تھی, اور وہ بہشت جس میں حضرت آدم رہتے تھے وہ بھی زمین پر ہی تھا, کوئی فضا میں نہیں تھا. کسی بد نے ان کے دل میں وسوسہ ڈال دیا. قرآن شریف کی پہلی ہی صورت میں جو اللہ تعالیٰ نے تاکید فرمائی ہے کہ مغضوب علیہم اور ضالین, لوگوں میں سے نہ بننا, یعنی اے مسلمانوں تم یہود اور نصارہ کے خصائل کا اختیار نہ کرنا, اس میں سے بھی ایک پیشگوئی نکلتی ہے کہ بعض مسلمان ایسا کریں گے, یعنی ایک زمانہ آئے گا کہ ان میں سے بعض یہود اور نصارہ کے خصائل اختیار کریں گے, کیونکہ حکم ہمیشہ ایسے امر کے متعلق دیا جاتا ہے جس کی خلاف ورزی کرنے والے
بعض لوگ ہوتے ہیں. پھر ایک موقع پر اس بات کو بیان فرماتے ہوئے کہ دین کو ہر حال میں دنیا پر مقدم کرنا چاہیے, حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں کہ دیکھو دو قسم کے لوگ ہوتے ہیں, ایک تو وہ جو اسلام قبول کر کے دنیا کے کاروبار اور تجارتوں میں مصروف ہو جاتے ہیں, شیطان ان کے سر پر سوار ہو جاتا ہے. میرا یہ مطلب نہیں کہ تجارت کرنی منع ہے, نہیں, صحابہ تجارتیں بھی کرتے تھے مگر وہ دین کو دنیا پر مقدم رکھتے تھے. انہوں نے اسلام قبول کیا تو اسلام کے متعلق سچا علم جو یقین سے ان کے دلوں کو لبریز کرتے انہوں نے حاصل کیا. یہی وجہ تھی کہ وہ کسی میدان میں شیطان کے حملے سے نہیں ڈگمگائے, کوئی امر ان کو سچائی کے اظہار سے نہیں روک سکا. میرا مطلب اس سے صرف یہ ہے کہ جو بالکل دنیا ہی کے بندے اور غلام ہو جاتے ہیں, گویا دنیا کے پرستار ہو جاتے ہیں, ایسے لوگوں پر شیطان اپنا غلبہ اور قابو پا لیتا ہے. دوسرے وہ لوگ ہوتے ہیں جو دین کی ترقی کی فکر میں ہو جاتے ہیں, یہ وہ گروہ ہوتا ہے جو حزب اللہ کہلاتا ہے اور جو شیطان اور اس کے لشکر پر فتح پاتا ہے. مال چونکہ تجارت ہے, تجارت سے بڑھتا ہے, اس لیے خدا تعالیٰ نے بھی طلب دین اور ترقی دین کی خواہش کو ایک تجارت ہی قرار دیا. یعنی دین کی طلب جو ہے اور اس میں ترقی, یہ بھی ایک تجارت ہے. مال جو عام مال ہے دنیاوی, وہ تو دنیا میں رہ جانا ہے, لیکن یہ مال, یہ تجارت آئندہ زندگی میں کام آنے والی ہے. چنانچہ فرمایا ہے کہ حل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب علیم, کیا میں تمہیں ایک ایسی تجارت کی خبر دوں جو تم کو دردناک عذاب سے بچا لے گی. سب سے عمدہ تجارت, فرمایا کہ سب سے عمدہ تجارت دین کی ہے جو دردناک عذاب سے نجات دیتی ہے. بس میں بھی خدا تعالیٰ کے انہی الفاظ میں تمہیں یہ کہتا ہوں کہ اپنی جماعت کو فرمایا کہ حل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب علیم, بس ہمیں ایسی تجارت کرنی چاہیے, ان راستوں پر چلنے کی کوشش کرنی چاہیے جن کی طرف زمانے کے امام اور اللہ تعالیٰ کے فرستادے اور مسیح ماؤد اور مہدی ماؤد ہمیں بلا رہے ہیں, تاکہ شیطان کے قدموں پر چلنے سے ہم بچیں اور اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرتے ہوئے دردناک عذاب سے بچیں. پھر اس طرح توجہ دلاتے ہوئے کہ مخفی گناہوں سے بچو, حضرت مسیح فرماتے ہیں کہ جب کوئی مصائب میں گرفتار ہوتا ہے تو قصور آخر بندے کا ہی ہوتا ہے. یہ مصیبتوں میں گرفتار ہونے کے بعد یہ کہنا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے مصیبت آ گئی, نہیں, قصور بندے کا ہوتا ہے, خدا تعالیٰ کا تو قصور نہیں ہے. بعض لوگ بظاہر بہت نیک معلوم ہوتے ہیں اور انسان تعجب کرتا ہے کہ اس پر کوئی تکلیف کیوں وارد ہوئی یا کسی نیکی کے حصول سے کیوں محروم رہا, لیکن دراصل اس کے مخفی گناہ ہوتے ہیں جنہوں نے اس کی حالت یہاں تک پہنچائی ہوئی ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ چونکہ بہت معاف کرتا ہے اور درگزر فرماتا ہے, اس واسطے انسان کے مخفی گناہوں کا کسی کو پتہ نہیں لگتا, مگر مخفی گناہ دراصل ظاہر کے گناہوں سے بدتر ہوتے ہیں. گناہوں کا حال بھی بیماریوں کی طرح ہے, یعنی موٹی بیماریاں ہیں, ہر ایک شخص دیکھ لیتا ہے ظاہر کی بیماری کہ فلاں بیمار ہے, مگر بعض ایسی مخفی بیماریاں ہیں کہ بسا اوقات مریض کو بھی معلوم نہیں ہوتا کہ مجھے کوئی خطرہ دامن گیر ہو رہا ہے. ایسا ہی تپدق ہے کہ ابتدا میں اس کا پتہ بعض دفعہ طبیب کو بھی نہیں لگ سکتا, یہاں تک کہ بیماری خوفناک صورت اختیار کرتی. بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ آخری سٹیج پر جا کر پتہ چلتا ہے, بعض دفعہ کینسر کے مریض ہیں, اچھا والا صحت مند انسان ظاہر بظاہر لگ رہا ہوتا ہے اور ایک دم پتہ لگتا ہے کہ کینسر ہے اور ایسی سٹیج پر چلا گیا جہاں اب کوئی علاج نہیں, پھیل چکا ہے اور مہینے کے اندر اندر انسان ختم ہو جاتا ہے. بس فرمایا کہ جس طرح بیماری کا پتہ نہیں لگتا
ایسا ہی انسان کے اندرونی گناہ ہیں جو رفتہ رفتہ اسے ہلاکت تک پہنچا دیتے ہیں۔ خدا تعالیٰ اپنے فضل سے رحم کرے۔ قرآن شریف میں آیا ہے قد افلح من زکاہا، کہ اس نے نجات پائی جس نے اپنے نفس کا تزکیہ کیا۔ لیکن تزکیہ نفس بھی ایک موت ہے۔ جب تک کہ کل اخلاق رذیلہ کو ترک نہ کیا جاوے تزکیہ نفس کہاں حاصل ہوتا۔ جتنے بہودہ گندے گھٹیا اخلاق ہیں ان کو جب تک ترک نہیں کرو گے، جن پہ شیطان چلانا چاہتا ہے، خواشہ اور منکر پہ چلانا چاہتا ہے۔ منکر کا مطلب یہی ہے کہ ہر ایسی چیز جو اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہے وہ منکر ہے۔ جب تک کل اخلاق رذیلہ کو ترک نہ کیا جاوے تزکیہ نفس کہاں حاصل ہو سکتا ہے۔ ہر ایک شخص میں کسی نہ کسی شر کا مادہ ہوتا ہے، وہ اس کا شیطان ہوتا ہے۔ جب تک کہ اس کو قتل نہ کرے کام نہیں بن سکتا۔ بس جیسا کہ پہلے بھی ذکر ہو چکا ہے کہ ہمیں ہر وقت اللہ تعالیٰ کی پناہ کی ضرورت ہے اور اپنے جائزے لیتے رہنے کی ضرورت ہے۔ شیطان کو مارنے کے لیے کیا اور کس طرح ہمیں قدم اٹھانا چاہیے، اس بارے میں ایک جگہ حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں کہ پیغمبر الوہیت کے مظہر اور خدا نما ہوتے ہیں۔ پھر سچا مسلمان اور معتقد وہ ہوتا ہے جو پیغمبروں کا مظہر بنے۔ صحابہ کرام نے اس راز کو خوب سمجھ لیا تھا اور وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں ایسے گم ہوئے اور کھوئے گئے کہ ان کے وجود میں اور کچھ باقی رہا ہی نہیں تھا۔ جو کوئی ان کو دیکھتا تھا ان کو محویت کے عالم میں پاتا تھا، ڈوبے ہوئے تھے اللہ تعالیٰ کے قرب کو پانے میں اور آن سلم کے صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے کو اپنانے میں۔ بس یاد رکھو کہ اس زمانے میں بھی جب تک وہ محویت اور وہ اطاعت میں گمشدگی پیدا نہ ہوگی، جب تک وہ محویت اور وہ اطاعت میں گمشدگی پیدا نہ ہوگی جو صحابہ کرام میں پیدا ہوئی تھی، مریدوں معتقدوں میں داخل ہونے کا دعویٰ تب بھی سچا اور بجا ہوگا۔ یہ بات اچھی طرح اپنے ذہن نشین کر لو کہ جب تک یہ نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ تم میں سکونت کرے اور خدا تعالیٰ کے آثار تم میں ظاہر ہوں، اس وقت تک شیطانی حکومت کا عمل و دخل موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ کرے کہ ہم خالص ہو کر اللہ تعالیٰ کا بننے کی کوشش کریں، تمام فحشاء اور منکر سے بچیں، تمام قسم کی برائیوں سے بچیں، ہر قسم کے تکبر سے بچیں، اپنے نفس کے تزکیے کی کوشش کرتے رہیں تاکہ اللہ تعالیٰ کے فضلوں کے وارث بنیں۔ ہمیشہ ہماری نظر خدا تعالیٰ پر ہو اور وہی ہمارا رب رہے ہمیشہ، اسی کی مالکیت ہمارے دلوں پر قبضہ جمائے رکھے، وہی ہمارا معبود رہے اور اس کو ہم ہمیشہ پکارنے والے بنے رہیں اور شیطان کے قدموں پر چلنے سے بچتے رہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم
تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.